جناب والا، میرے محترم دوست نے کہا کہ پچھلی حکومتیں، وہ سارا پچھلی حکومت کے الزام ہمارے سر دھر رہے ہیں۔ ہماری بلوچستان نیشنل پارٹی، ہماری ٹوٹل حکومت کی جو عمر ہے وہ 18 مہینے سردار اختر مینگل کی، 9 مہینے سردار عطا اللہ مینگل کی، یہ کل بنتے ہیں 25 سے 26 مہینے۔ 26 مہینے کا میرے بھائی، میرے دوست جس فلور پہ چاہے ہم حساب دینے کے لیے تیار ہیں، باقی سب جن کی حکومتیں آئی ہیں وہ ان بینچوں پہ بیٹھے ہیں، ان کا حساب۔ میرے محترم دوست سے میری ریکویسٹ ہے، میں نے پہلے بھی اس فلور میں کہا تھا، ان کا حساب وہ ان سے لے لیں۔ ظفر اللہ خان جمالی صاحب کی حکومت رہی ہے، ان کا بیٹا ادھر بیٹھا ہے، جان جمالی کی حکومت رہی ہے، وہ ادھر بیٹھے ہیں، ذوالفقار مکسی صاحب کی حکومت رہی ہے، ان کا بھائی ادھر بیٹھا ہے، تو جناب والا جام صاحب کی حکومت رہی ہے، جام صاحب کا بیٹا بیٹھا ہوا ہے، جام غلام قادر صاحب کی حکومت رہی ہے، جام غلام قادر صاحب کے نواسے بیٹھے ہیں ادھر، جتنے منسٹر تھے میں نام گن کے بتا سکتا ہوں کہ وہ تقریباً اکثریت ان کی وہاں پہ بیٹھی ہے۔ اگر جمعیت کے دوستوں میں سے کچھ ان حکومتوں کے حصہ رہے ہیں، ہم بلوچستان نیشنل پارٹی 1970-71 میں پہلی اسمبلی وجود میں آئی، ہم اس وقت سے لے کر آج دن تک ہم صرف 26 مہینے ہم حکومت کا حصہ رہے ہیں۔ تو میرے بھائی جس فلور پہ مجھے بلا لیں، ہم اپنے اس 26 مہینے کا حساب دینے کے لیے تیار ہیں، باقی کا حساب ان فلور سے لے لیں۔